میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں یوم پاکستان کی مرکزی تقریب منعقد ہوئی، جس میں پرچم کشائی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر حبیب رحمان نے کی، پاک واج کے دستہ نے اسلامی پیش کی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں رجسٹرار مست محمد وارس چراغ، ٹریئر مست ظفر اقبال چودھری، کنٹرولر امتحانات ارشد فاروق بٹ، کمانڈنگ آفیسر کرنل ولید اختر کے علاوہ فیکلٹی ممبران اور اسٹاف، طلبہ و طالبات، سوسائٹی اور شعبہ تعلیم میں اور میڈیا سے تعلق رکھنے والے افراد موجود تھے۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ دکاندار حضرات کے لیے خوشخبری، گاڑی کے مالک بنے اب صرف 583 روپے روزانہ پر۔ پاکستانی اور جاپانی تمام ماڈل کی گاڑیاں نقد اور آسان اقساط پر ایس اے موٹرز اینڈ انسٹالمنٹ سینٹر۔